अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं एक टॉपिक लेके आया। टॉपिक है असीम रेसिपी के लिए जो कुरान की 25 आयतों को निकालने की बात किए थे उनके बारे में, क्योंकि इन्होंने पहली बार कुरान की 25 आयतों को निकालने की बात किए है इंडिया पर। तो इनके बारे में खबर लगता है कि ये अभी मुस्लिम धर्म को छोड़ के हिंदू धर्म कबूल कर लिया। तो जब मैं ये बात को सुना तो मुझे एक कहानी याद आ गया। एक टाइम एक मस्जिद में एक इमाम रहता था। वो क्या एक दिन फजर का अजान दे के सुन्नत पढ़ के मुसल्ली की नमाज पढ़ाने के लिए वेट कर रहा था। अचानक उसको नींद आ जाता। उसके बाद जब उसका आँख खोलता है तो देखता है कि पूरा मुसल्ली उसके लिए वेट कर रहा है कि वो आके नमाज़ पढ़ाए। तो उनको तब पता लगता है कि मेरा तो वज़ू छूट चुकी है, तो मैं कैसे इन लोगों का नमाज़ पढ़ाऊँ। तो वो अपने शर्मिंदगी फील किया कि मैं अभी वज़ू करने जाएंगे तो कौन क्या बोलेंगे, इसीलिए वो बिना वज़ू से नमाज़ पढ़ा दिया। उसके बाद उनको बहुत डर होने लग गया कि बाद में इसको क्या होगा नहीं होगा, अल्लाह ने कौन सा गज़ब उसके ऊपर नाजिल करेंगे, इसकी डर से वो रहता है। लेकिन 2-3 दिन जाने के बाद कुछ नहीं होता तो वो सोचता है कि आज मैं जानबूझ के करेंगे। तो एक दिन वो जानबूझ के सो गया था, फिर बिना वज़ू की नमाज़ पढ़ाई। वो तो तब सोचने लग गया तो अब तो मैं जानबूझ के किया, अब अल्लाह ने मुझे और भी ज़्यादा गजब देंगे कि मेरा हाथ पैर टूट जाएंगे या बहुत कुछ बुरा होने वाला है मेरे साथ। तो डरते डरते डर के रहता था कि क्या होगा मालूम नहीं है। तो ऐसा करके वो रहता है तो कुछ भी नहीं होता, अल्लाह उसके साथ कुछ नहीं करता। तो वो क्या एक दिन बिना गस्ल किए बिना पाक रहे नमाज़ पढ़ा दिया। तो वो सोचा आज तो मैं हद ही पार कर दिया, ना जाने अल्लाह क्या कर देंगे। ये सोचते हुए दिन गुजर रहा था तो देखा कि कुछ भी नहीं हुआ। तो उन्होंने दीन इस्लाम से अपने नाम को निकाल दिया और उन्होंने अपने को नास्तिक का नाम दे दिया कि मैं एक नास्तिक हो गया, मैं मुस्लिम में नहीं रहा। हाँ, तो उस मस्जिद की एक मुसल्ली ने उसको पूछता है कि इमाम साहब आप क्यों दीन इस्लाम को छोड़ दिए। तो उसने बताता कि मैं ये किया तो अल्लाह ने तुम मेरे ऊपर कुछ भी गज़ब नहीं नाजिल नहीं किया, मेरा हाथ भी नहीं टूटा, पैर भी नहीं टूटा, मेरा अंधा भी ना हो गया यार, तो बाकी कुछ भी नहीं किया मेरे साथ। तो अल्लाह बोल के कोई चीज़ होता ही नहीं है, इसीलिए मैं दीन इस्लाम से खुद को निकाल लिया। तो उस मुसल्ली ने उसको बताया कि अब भी आप सोचते हैं कि अल्लाह ने आपके ऊपर कोई गज़ब नाजिल नहीं किया। तो मतलब तो बोल रहा है कि अल्लाह अगर आपके कुछ पाँव हाथ या आँख अंधा कर देता तो आप तो फिर अलर्ट हो जाते कि अल्लाह मुझे इतना बड़ा सज़ा दे दिया इस काम के लिए, तो आप फिर तौबा करके रुजू करके इस्लाम की तरफ लौट आएंगे। कि अल्लाह चाहता है आप इतना गलती किए, इतना बड़ा गलती किए कि अल्लाह आपको अपने दीन से निकाल दिया, आपको आने का कोई चांस ही नहीं दिया। आपके ऊपर कोई गजब नाजिल करता तो आप सोचते कि ना कुछ तो है, अल्लाह नाम की कोई चीज़ है, फिर तौबा करके आप खुद को सुधरा सकते थे। लेकिन अल्लाह ने आपको ये चांस ही नहीं दिया, आपको कचरा समझ के दीन इस्लाम से निकल के बाहर फेंक दिया। तो देखिए आज असीम रिज़वी भी अल्लाह की किताब की 25 आयतों को निकालने की बात किए थे, तो अल्लाह ने उसको अपने घर से पहले निकाल दिया, उसके बाद अपने दीन से निकाल के बाहर फेंक दिया। जैसे कचरा को निकाल के एक कचरे की डब्बा में फेंकते हैं घर से निकाल के, उसी तरह असीम रिज़वी को भी निकाल के फेंक दिया। तो जो लोग सोचते हैं कि असीम रिज़वी वो मुस्लिम छोड़ के हिंदू कबूल कर लिया, मतलब मुस्लिम में कोई फॉल्ट है नहीं, तो इतना पढ़ा लिखा आदमी कैसे मुस्लिम को छोड़ दिया। और वो 25 आयत जो बोल रहा है ये तो क्या जिहाद के नाम पे इस्लाम की फाइट जो होते ये जिहाद के नाम पे ये लोग आपस में लड़ाने की जो आयत है इसको निकालना चाहिए, लेकिन नहीं निकला तो खुद मुस्लिम से निकल गया। तो मुस्लिम धर्म सही नहीं है ये सब सोचते हैं कि कुरान में गलती है जो सोचते हैं। मैं आप लोगों को एक मैसेज देना चाहती हूँ, अगर कुरान का गलत कोई निकल सकता था तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जीवित थे तब सिर्फ एक आदमी का सिर्फ मुस्लिम बन गया ये बोलने से ही कुरान का झूठा मतलब कुरान की आयत झूठा साबित हो सकते थे।
وہ کیا ہے معلوم ہے آپ لوگوں کو؟ سورہ لہب نام کی ایک سورہ ہے قرآن میں، جہاں اللہ نے بتایا کہ ابو لہب کا کوئی بھی خزانہ، کوئی بھی پیسہ ان کے کام میں نہیں آئیں گے، یہ رہنے کے باوجود بھی اس کو جہنم میں جانا پڑے گا۔ اس کے بعد اس کا جو پتنی ہے اس کو بھی جہنم میں جانا پڑے گا، مطلب وہ لوگ کبھی مسلم نہیں جیوت رہنے کی، جب تک وہ جیوت رہے گا تو وہ مسلم کو قبول نہیں کریں گے، اس کی معنی یہی ہے۔ تو اور بھی بہت آدمی تھے جو اسلام کے برود کام کرتے تھے، وہ اسلام کو نفرت کرتے تھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ناراض تھے، وہ بعد میں اسلام کو قبول کر لیا، لیکن قبول نہیں کیا ابو لہب اور ان کی بیوی۔ اللہ نے بتا دیا وہ لوگ جہنم میں جائیں گے، ایک دم جائیں گے 100%۔ تو وہ تو بہت جھوٹ بولتا تھا، تو ایک جھوٹ اور بھی بول دیتا کہ میں مسلم بن گیا، اے محمد تمہارا جو قرآن کی آیت ہے یہ جھوٹ ہے، ثابت کرنا اس کے لیے بہت ایزی ہے، بہت آسان ہے۔ تو اللہ اس ٹائم میں اور بھی ایک چیلنج تھا، وہ چیلنج تھا سورہ بقرہ کی 94 ایوم 95 کا جو آیت ہے کہ جو لوگ سوچتا ہے کہ اسلام نہیں جائیں گے جنت پہ، ہم لوگ جنت پہ جائیں گے، تو ان لوگ سے کہو وہ مرنے کی خواہش اپنے دل میں پیدا کرے۔ تو اللہ بولتے وہ کبھی نہیں کریں گے، کیونکہ وہ پیسے کے پیچھے دوڑتا ہے، اس کو اگر پیسے کے پیچھے دوڑتے ہیں، اسی لیے وہ یہ خواہش اپنے دل میں نہیں رکھیں گے کہ ہم جنت پہ جائیں گے، مر جائیں گے تو جنت پہ جائیں گے، یہ خواہش اپنے دل میں نہیں رکھیں گے۔ تو اس ٹائم کوئی ایسا فیل بھی نہیں کرتا تھا کہ میرے پاس اتنا پیسہ ہے، ہم لوگ جنت میں جائیں گے، مسلم نہیں جائیں گے، تو وہ اپنے کو سوسائڈ کر کے یا کچھ بھی کر کے جنت جانے کا ارادہ دل پہ نہیں لاتا۔ تو اللہ نے اور پورا ابھی کوئی بولتا ہے کہ قرآن جو ہے یہ اس میں غلطی ہے، اس کا 25 آیت کو جو نکالنے کی بات کیا ہے، تو اس کو نکالنے کے لیے جو ٹارگٹ کیا تھا تو کینسل ہو چکی ہے۔ اللہ نے بتا بھی دیا ہے، سورہ بنی اسرائیل کا جو 88 نمبر آیت ہے اس میں اللہ نے بتایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تم لوگ بول دو کہ انسان اور جن مل کے اگر قرآن کی جیسی اور ایک قرآن بنانا چاہتے وہ یہ نہیں کر پائیں گے، اگر وہ دونوں ایک آپس کی سہایتا کر کے بھی جائے تو بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ اللہ کی کتاب ہے۔ آپ پڑھ سکتے ہیں سورہ بقرہ کی 23 نمبر آیت، اس میں بولتے ہیں آپ لوگ اگر اس میں کچھ بھی غلط لگے کہ اس میں سندے آتی ہے تو قرآن کی جیسے اور ایک سورہ لے کے آئی ہے، اور یہ تو آل ٹائم کے لیے چیلنج ہے۔ قرآن کی سب سے چھوٹا سورہ ہے 3 آیت کی، تو چاہے تو کوئی بھی بنا سکتے ہیں لیکن نہیں بنا پائیں گے، یہ اللہ کی کتاب ہے، یہی ہر ٹائم کے لیے چیلنج ہے۔ اور باقی بہت مذہب ہے، جیسے ہندو ہے، کرسچن ہے، یہودی ہے، اور بھی بہت کچھ ہے، تو یہ لوگ کی کتاب میں تو بھی لکھا رہنا چاہیے کہ اللہ نے یا گاڈ یا بھگوان نے بولا کہ میرا کتاب کو آ کے جانچو، اگر یہ صحیح نہیں ہے یہ ثابت کرو، ایسا کچھ بھی نہیں لکھا، صرف قرآن میں لکھا ہے کہ تم آ کے مجھے پڑھو، اگر میں صحیح نہیں ہوں تو مجھے بازو میں رکھو، اگر میں صحیح ہوں تو میرے پر عمل کرو، ایسے کچھ لکھا ہے، لیکن ہم لوگ یہ نہیں کرتے ہیں۔ تو قرآن ہر ٹائم چیلنج کرتے ہیں، باقی کوئی بھی کتاب چیلنج نہیں کرتے۔ اور ایک کامن بات ہے، آپ ہندو پنڈتوں کو بولیے، کرسچن اور بھی جتنا دھرم کی گرو ہے ان کو بولیے آپ کے قرآن آپ کے بازو میں، آپ کی دھرم کی کتاب آپ کے گھر میں رکھی ہے، قرآن بھی اپنی سائڈ میں رکھی ہے، ایک مجلس بنا ہوئی ہے، ادھر کچھ ہندو پنڈت آئیں گے، بڑا بڑا ہندو پنڈت، بڑا بڑا کرسچن پنڈت، اور ادھر مسلم کی بھی پنڈت جائیں گے، اور قرآن کو، بائبل کو، گیتا کو یا وید کو دوبارہ ریپیٹ کریں گے اور لکھنا شروع کریں گے، کوئی بھی نہیں کر پائیں گے، سب مسلم کی ایک 7 سال سے 10 سال کی بچے بھی اس کو حفظ کر کے رکھتی ہے، اپنے اندر اس کو میموریز کرتے ہیں، باقی کوئی بھی کتاب کو اتنے اچھے سے میموریز کرنا امپاسبل ہے، مطلب یہ کر ہی نہیں سکتا، یہ اللہ کی کتاب ہے اسی لیے کر پائے، کوئی بھی آدمی کوشش کرنے سے بھی نہیں کر پائیں گے۔
اور اللہ کی کتاب ایسی ہے 7 سال سے 10 سال کے 12 سال 14 سال کے بچے لوگ بھی اس کو میمورائز کرتے ہیں ہو بہو جو لکھا ہے وہی بتا دیں گے. آپ چاہے تو ٹیسٹ کر لیجئے. تو اس سے ثابت ہوتا ہے قرآن سے اچھا کوئی کتاب نہیں ہے. اگر چاہے تو آپ آزما لیجئے, قرآن کے پڑھیے. قرآن آپ کو ہر سٹیپ میں چیلنج کریں گے. آپ اس چیلنج کو ایکسیپٹ کر کے اس کو توڑ نہیں پائیں گے. یہ میں آپ کو بولتا ہوں کہ جو لوگ سوچتے ہیں کہ قرآن غلط ہے, ان لوگوں کو میں بولنا چاہتی ہوں کہ آپ قرآن پڑھیے. قرآن کا جو چیلنج ہے آپ اس کو فیس کیجئے اور اس کو غلط ثابت کر دیجئے, تو میں مان لوں گا کہ ہاں کہ قرآن غلط ہے. لیکن آج تک کوئی کر نہیں پایا, اور انشاءاللہ بعد میں بھی کوئی کر نہیں پائیں گے. یہی لاسٹ میسج ہے جس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نازل کیا تھا. تو یہ بول کے میں ختم کرتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.